تمام دیکھنے والے اور سننے والے دوست احبابوں کو سید نور علی شاہ کی طرف سے السلام علیکم۔ تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ناظرین، آج آپ کی خدمت میں دولت کی دیوی کو حاضر کرنے کا ایک بہت ہی آسان عمل، ایک بہت آسان وظیفہ لایا ہوں۔ آپ نے صرف جو ہے نا 44 مرتبہ اللہ اکبر کا ورد کرنا ہے، آپ کے سامنے دولت کی دیوی حاضر ہو جائے گی، جو حاضر ہو کر آپ کو بے شمار دولت دے گی۔ اور یہ آپ کے کوئی کام تو نہیں کر سکتی، صرف یہ آپ کو دولت دے سکتی ہے۔ اتنی دولت دے گی کہ آپ ساری زندگی جو بیٹھ کر کھائیں آپ سے ختم نہیں ہوگی۔ جو بہن بھائی مجبور ہیں، جو پریشان ہیں، جن کے کاروبار نہیں ہیں، جو غربت کی وجہ سے تنگ آ چکے ہیں، وہ اس دولت کی دیوی کو حاصل کریں گے۔ دولت کی دیوی آپ کو مالا مال کر دے گی۔ کافی سارے بہن بھائی کہتے ہیں کہ شاہ صاحب، جب یہ دولت کی دیوی اتنی دولت دیتی ہے تو آپ کو کیا ضرورت ہے آپ ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں؟ تو دیکھیں، پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی۔ آپ لوگ کا سوال یہ جو ہے نا 100% جو ہے نا صحیح ہے، آپ لوگوں کا حق ہے یہ مجھ سے پوچھنا۔ تو اس کا جواب بھی ہے میرے پاس، اس کا جواب یہ ہے کہ یہ ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں، یہ عمل آپ کو جو بتا رہا ہوں، ایک انسانیت کے ناطے، آج کل کے دور میں کسی کے اندر انسانیت نہیں ہے۔ کوئی نہیں کہتا کہ اگلا بندہ مجھ سے آگے نکلے یا اس کا فائدہ ہو یا وہ خوش ہو۔ آج کل کا جو دور چل رہا ہے نا، آج کل کا دور ایسا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے نا ہر شخص ہم سے پیچھے ہو، ہم سب سے آگے ہوں، لیکن نہیں، یہ ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں، یہ عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں صرف اس لیے کہ میری وجہ سے کسی کا فائدہ ہو جائے۔ اس کا اجر مجھے اللہ دے گا، اور جو اجر اللہ دیتا ہے نا وہ دنیا کا کوئی بھی شخص نہیں دے سکتا۔ میرا رب جو ہے نا بہت کریم ہے، وہ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ یہ ویڈیوز میں صرف یقین کریں کہ جو ہے نا میری وجہ سے میں چاہتا ہوں کسی کا فائدہ ہو جائے، جو مجبور ہیں ان کے گھر میں خوشی آ جائے، جن کے کاروبار بند ہے، چلو میری وجہ سے کسی کے گھر میں خوشحالی آ جائے۔ باقی اور آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے، نہ کوئی پیسوں کی، نہ کسی چیز کی۔ آپ دیکھیں میری ویڈیوز پہ نمبر بھی نہیں ہوتا، میں اپنی ویڈیوز پہ نمبر بھی نہیں لگاتا، نہ مجھ سے کوئی رابطہ کرے، نہ میں جو ہے نا کسی سے پیسے لوں، جیسے باقی عامل کرتے ہیں ویڈیوز پہ نمبر لگا دیتے ہیں، جی رابطہ کریں، یہ وہ نہیں۔ جو مجبور ہیں، جو پریشان ہیں، جو نہیں کر سکتے، وہ رابطہ کریں مجھ سے، میں ان کو حاضر کروں گا۔ باقی جو کر سکتے ہیں وہ تو کریں، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، جد و جہد کرنی پڑتی ہے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہے، کبھی بھی کچھ وصول نہیں ہوگا۔ کچھ حاصل کرنے کے لیے نا انسان کو اپنی راتوں کی نیند حرام کرنی پڑتی ہے۔ تو خیر جو ہے نا، میں بہن بھائیوں کو بتا دوں، یہ جو عمل ہے نا، یہ عمل دولت کی دیوی کا ہے، اور جیسے ہی آپ حاضری کریں گے آپ کو فوراً دولت دلا کر دے گی، اور جو ہے نا آپ کو خوش کر دے گی۔ غریبوں کے پاس بہت آسانی سے حاضر ہوگی، جو غریب ہیں، جو مجبور ہیں، جو پریشان ہیں، وہ تو لازمی عمل کریں، وہ لازمی حاضر کریں۔ ان سے اسپیشل میری گزارش ہے، ان سے میری گزارش ہے کہ وہ اس دولت کی دیوی کو لازمی حاضر کریں، یہ آپ کو بہت دولت دے گی، آپ کو خوش کر دے گی، کیونکہ یہ غریبوں کی بہت مدد کرتے ہیں، غریبوں سے محبت کرتی ہے یہ دولت کی دیوی۔ تو اسے حاضر کرنے کے لیے اللہ اکبر کا ورد کرنا ہے، کیسے، کب، کہاں، یہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، تاکہ اس سے اور لوگ پہنچتے رہیں جس سے آپ لوگ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو کوئی بھی ایسی جگہ ڈھونڈنا جہاں پر نہ کوئی آپ کو دیکھنے والا ہو، نہ کوئی سننے والا، اس جگہ پہ آپ زعفران والا پانی پھینکیں۔ پھینک کیا دیں، یعنی گول دائرہ لگا لیں زعفران والے پانی سے، پانی میں زعفران ڈالیں اور پھر جو ہے نا اسے مکس کر کے ایک گول دائرہ لگا لیں۔ اتنا کرنے کے بعد آپ 100 مرتبہ دور شپ پڑھیں، دور شپ پڑھنے کے بعد آپ 44 مرتبہ گول دائرے کے اندر کھڑے ہو کر اللہ اکبر کا ورد کریں، دل میں تصور دولت کی دیوی کا رکھیں۔ فوراً جیسے آپ رداد مکمل کریں گے تو آپ کے سامنے حاضری ہو جائے گی، جب حاضر ہوگی تو بے شمار اپنے ساتھ دولت لائے گی، آپ کو خوش کر دے گی، آپ کو یہ بے شمار دولت دے گی۔ جو بہن بھائی مجبور پریشان ہیں، وہ لازمی اس وظیفے کو کریں، بہت ہی آسان وظیفہ، مجرب ہے، میرے خود کا آزمودہ ہے۔ باقی اگر کامیابی نہیں، میری جگہ ٹائم نہیں ہے، تو آپ میرے پاس آ سکتے ہیں۔ تو مجھے تب تک دے دو میں یاد رکھنا، دیجیے اجازت، شکریہ، السلام علیکم۔